انسانیت کو اس کو ہدایت کا پیغام سنایا یہی قرآن ہے جس کی حفاظت کا وعدہ خود خالق کائنات نے فرمایا ہے یہی قرآن ہے جس کی تلاوت میں دلوں کے واسطے فرحت و بشاشت کا سامان ہے یہی قرآن ہے جس نے ذہنی قوتوں کو دلا بخشا یہی قرآن ہے جس کی برکت سے مجھے چمن میں بات پیدا ہوئی محترم دوستو آج کے سازش میں کیونکہ کلام پاک کو فضول سمجھا جاتا ہے اس کے الفاظ رکھنے کو حماقت بتایا جاتا ہے کہا جاتا ہے کہ اس کا رکھنا اور بے سمجھے پڑھنا بے سود ہے افسوس سر افسوس اس قرآن پاک کے بارے میں ہمارا ایک خیال کہ اس کے بارے میں شہنشاہ بدعہ تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اقرأ واتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلك عند آخر آية تقرأها قيامت کے دن حافظ قرآن سے کہا جائے گا کہ قرآن پڑھتا جا جنت کا نازہ ہو بھی امین جس مقام پر